आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। 100 दिन की कहानी, टैक्सों की फरावानी और मुज़ाकरात की रवानी, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। सयारात नहीं लेती नाम ढलने का, यही तो वक्त है सूरज तेरे निकलने का। ये वो शेर है जो वजीर आजम शहबाज शरीफ ने अब से कुछ ही देर पहले किए गए कौम से खिताब के आखिर में हमें सुनाया है। वजीर आजम साहब का खिताब जज्बात, अल्फाज, ख्वाहिशात, इल्जामात और माजी को कोसने से भरपूर ही था, लेकिन आज का ये खिताब अमली इक़दामात, तरक्की के रोड मैप, किसी ठोस पॉलिसी और मकासद के हुसूल के लिए किसी वाज़ेह लाहे अमल से यकसर खाली था। आज उनका खिताब सुनकर एक बात जहन में आई कि उन्हें बताया जाए कि ना तो वो अपोजिशन लीडर हैं और ना ही कोई मुबल्लिग, बल्कि वही इस मुल्क के वजीर आजम हैं। जनाब, आपके पास इख्तिदार है, आपका हुक्म चलता है और जो भी आप कह रहे हैं ना, ये सब करने के लिए आपको अवाम ने मुंतखब किया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने अपने खिताब में कहा कि अशराफिया के अखराजात बहुत शाहाना हैं। तो वजीर आजम साहब, ये अशराफिया कौन है और इसको ये अखराजात करने की इजाज़त देता कौन है? क्या ये वही अशराफिया नहीं है जिसको हर हुकूमत टैक्सों में रियायत देती है? क्या ये वही अशराफिया नहीं है जो बैरून मुल्क जायदादें बनाती है और हुकूमत सब कुछ जानते हुए भी किसी के खिलाफ कुछ नहीं करती? उन्होंने अपने खिताब में ये कहा कि अवाम के पैसे पर अय्याशी नहीं होगी। तो वजीर आजम साहब, बिल्कुल भी अय्याशी नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये वजीर आजम हाउस का बजट बढ़ाना क्या अय्याशी नहीं है? आपने अपने दफ्तर का बजट बढ़ा लिया, पार्लियामेंट हाउस का बजट बढ़ा लिया, सरकार चलाने के लिए अखराजात में 300 अरब रुपए इजाफा कर लिया, तो क्या ये अय्याशी नहीं है? वजीर आजम साहब ने अपने खिताब में ये कहा कि बिजली और गैस चोरी करने वाले, बिल्स ना देने वाले मुल्क के दुश्मन हैं। तो बिल्कुल ये लोग दुश्मन हैं, लेकिन वजीर आजम साहब, ये बिजली मुफ्त लेने वाले, ये गैस मुफ्त लेने वाले और पेट्रोल मुफ्त लेने वाले और उनको आवाम के पैसे से मुफ्त मराद देने वाले क्या इस मुल्क के दोस्त हैं? उन्होंने कमाल बेनियाजी से ये कहा कि तनख्वाहदार तबका परेशान है कि इस पर टैक्स लगा दिया गया है। तो वजीर आजम साहब, अभी इसी हफ्ते तो आपकी हुकूमत ने बजट में तनख्वाहदारों पर मजीद टैक्स लगाया है। क्या ये सब आपके हुक्म के बगैर ही हो गया या बजट पर आपसे भी मुशावरत नहीं हुई है? वजीर आजम साहब, मुल्क को तरक्की देना सिर्फ आपका ही नहीं बल्कि हर पाकिस्तानी की ये ख्वाहिश है, लेकिन ये सब कुछ सिर्फ बातों से नहीं होगा ना। इसके लिए आपको अपने अखराजात कम करने पड़ेंगे, अपनी मराद को खत्म करना पड़ेगा, हुकूमत का साइज कम करना पड़ेगा। और अगर आप ये सब नहीं करेंगे तो फिर जिस शेर पर आपने खिताब खत्म किया है उसी का अगला शेर ये है कि बिगड़ गया जो ये नक्शा हवस के हाथों से, तो फिर किसी के संभाले नहीं संभलने का। वजीर आजम के खिताब और हुकूमत के 100 दिन पर मजीद भी प्रोग्राम में बात करेंगे, दीगर इशूज़ भी शामिल करेंगे। आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं मुज़म्मिल सुहरवर्दी साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं इसार राना साहब और दिफाई तज्ज़ियाकार हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, आप देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। मुज़म्मिल सुहरवर्दी साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, हुकूमत ने 100 दिनों की सेंचुरी मुकम्मल कर ली है और अब वफाक और पंजाब की जो गवर्नमेंट्स हैं वो अपने अपने इस दौरान कारनामे जो हैं, वो कारकर्दगी जो है वो गिनवा रही है। तो बजट भी आ गया है, उसको देख के लगता ये है कि अब आवाम जो है वो टेनिस के एक तरफ ये कारकर्दगी जो बताई जा रही है 100 दिन की ये देख रही है, दूसरी तरफ टैक्सों का बोझ है। आपको लगता है कि ये आवाम इस हुकूमत से वैसे खुश भी होंगे? देखिए, अभी तो 100 दिन हैं और 100 दिन कोई ऐसा वक्त नहीं है जिसके नतीजे में कोई भरपूर कारकर्दगी का जायज़ा लिया जा सके। अभी तो बहुत इब्तदाई दिन है। 100 दिन की कारकर्दगी, हर हुकूमत को अपनी एक एक दिन की कारकर्दगी आवाम के सामने रखनी चाहिए और कारकर्दगी आवाम के सामने रखना कोई बुरी बात नहीं है जी। हमारा जो सबसे बड़ा मसला टैक्स ही है। हमारे बहुत सारे लोग नॉन फाइलर्स हैं और वो टैक्स नेट में नहीं हैं और कोई हुकूमत भी उनको टैक्स नेट में लाने में कामयाब नहीं हुई। जो हुकूमतें करप्शन ख़त्म करने के नाम पर आईं वो भी टैक्स नेट में इन लोगों को नहीं ला सकी। इस बजट में नॉन फाइलर्स को टैक्स नेट में लाने के लिए बहुत से इक़दामात सामने आ रहे हैं जिन्हें मैं मुस्बत देखता हूँ, क्योंकि जब तक इस मुल्क का ट्रेडर, इस मुल्क के तमाम लोग टैक्स नेट में नहीं आएंगे तब तक मेरे और आप पर से टैक्स का बोझ कम नहीं हो सकता। बात आपने अच्छी की है। एक बात ये कि जब गवर्नमेंट कारकर्दगी सामने रखती है और मुख्तलिफ हवालों से आवाम को एतमाद में लेती है तो वाकई ये बड़ी अच्छी और खुशाइन बात है। लेकिन आप टैक्स की भी आपने बात की, तो आप इस टैक्स के ऊपर कुछ तनकीद भी तो कर रहे हैं ना। वही जो प्राइवेट सेक्टर के मुलाजमीन हैं उनके लिए तो बड़ी मुश्किल हो गई है। आपने भी कहा ना कि ये टैक्स इतना नहीं लगना चाहिए था, और जो सरकारी मुलाजमीन है वो इस मुल्क का आपको पता है कितने फीसद है, 5 या 7%। तो ये जो सैलरीड क्लास है इसी के ऊपर नजला क्यों गिरता है? भाई FBR क्यों नहीं टैक्स नेट बढ़ाता?
بالکل. میں دیکھیں یہ بات تو میں نے کی ہے کہ سرکاری ملازمین کی تو 25% تنخواہیں بڑھا دیں. اگر ان کا کوئی 5% 7% ٹیکس بڑھا بھی ہے تو نیٹ امپیکٹ میں ان کی 10-12% تنخواہ بڑھی ہے. لیکن پرائیویٹ سیکٹر میں تو 25% تنخواہیں نہیں بڑھی ہیں جی. اور اگر میں کیلکولیٹ کروں تو اس بجٹ کے بعد میری تنخواہ تو کوئی 15% کم ہو گئی ہے. جو تنخواہ مجھے جون میں ملی تھی اور جو تنخواہ مجھے جولائی میں ملے گی اس میں 10 یا 12-15% کی کمی ہو جائے گی. جی. یہ بات تو میں نے اپنے شو میں بھی کی ہے, ویسے بھی کی ہے اور ہر پلیٹ فارم پہ کر رہا ہوں کہ پرائیویٹ اور گورنمنٹ سیکٹر کے ملازمین کے ساتھ یکساں سلوک نہیں ہو سکتا کیونکہ ان کی تنخواہوں میں یکساں اضافہ بھی نہیں ہوا ہے. یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ حکومت کو پرائیویٹ سیکٹر کے ملازمین کو اتنی بار یہ برا لگتا ہے. لیکن سر آج آپ نے وزیر اعظم کا خطاب بھی سنا, کم و بیش وہی وہ باتیں دہرا رہے تھے, مہنگائی میں کمی کر دی, ملک کو ڈیفالٹ سے بچا لیا, اچھی بات ہے. لیکن انہوں نے ایک اہم بات FBR کی ڈیجیٹلائزیشن کے حوالے سے بھی کی ہے اور آپ کو پتا ہے کہ اب جو ٹارگٹ ہے وہ 12,000 ارب روپے کا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ FBR کی ڈیجیٹلائزیشن جو ہے وہ ہو سکے گی اور اس کے بعد جو ٹیکس نیٹ ہے اس میں اضافہ بھی ممکن ہو سکے گا جو آپ بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہونا چاہیے اور اس طرف اٹھنے والے ہر قدم کو روکنا نہیں چاہیے بلکہ اس کو مضبوط کرنا چاہیے کیونکہ ہم حکومتوں کو اس کام میں کمزور کرتے ہیں. کل آپ دیکھیں گے کہ تاجر جو ہیں سڑکوں پہ آ جائیں گے کہ ہمارے نان فائلرز کے ایشو پہ, پرسوں آپ دیکھیں گے کہ اور لوگ جو ٹیکس نیٹ پہ جن پر سختی ہوگی وہ سڑکوں پر آ جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کام کے لیے حکومت کو ایک حمایت کی ضرورت ہوتی ہے. جب تک وہ حمایت حکومت کے پاس نہ ہو کوئی حکومت, یہ کام ڈنڈے سے پرویز مشرف بھی نہیں کر سکا تھا. اگر آپ کو یاد ہو تو پرویز مشرف کے دور میں 21 دن ہڑتال ہوئی تھی اور وہ تاجروں کے آگے لیٹ گئے تھے جبکہ ملک کے کسی سیاسی قیادت کے آگے نہیں وہ لیٹنے کو تیار تھے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کام میں حکومت کا ساتھ دینے کی ضرورت ہے سیاسی وفاداری سے بالائے طاق ہو کر, کیونکہ جب تک یہ کام نہیں ہوگا یہ ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا. بس ٹھیک ہے, ہم جو لوگ ٹیکس نہیں ہیں, جو نان فائلرز ہیں, ڈنڈا ہے نا, وہ لگتا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کے جو تنخواہ دار لوگ ہیں نا صرف انہی کے اوپر چلتا ہے. مجھے یہ بتائیے, بجٹ آپ نے دیکھ لیا ہے سارا, تو سر یہ کیا اس بجٹ کو دیکھ کے IMF اس حکومت سے آپ خوش ہوگا اور گڈ جاب کہتے ہوئے پروگرام ہمیں مل جائے گا, دے دیا جائے گا, یا پھر ڈو مور کہہ کے مزید خون نچوڑنے کی بات کی جائے گی؟ میرے خیال میں پروگرام مل جائے گا. یہ بجٹ کافی حد تک جو IMF سے انیشلی بات چیت ہوئی ہے ان لائنز پر ہے. بالخصوص جو سیلریڈ لوگوں پر ٹیکس لگا ہے وہ IMF کی بنیادی شرط میں تھا. پھر بجلی کا جو بیسک ٹیرف ریٹ بڑھا ہے وہ IMF کی شرط میں تھا, اور جو بہت سے اقدامات ہیں نان فائلرز کے حوالے سے وہ IMF کی شرط میں تھے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ IMF کی شرائط سے ان لائن بجٹ بنایا گیا ہے تاکہ IMF پروگرام مل جائے. تو مجھے نہیں لگتا کہ ڈو مور کی بات ہوگی کیونکہ اس حد تک گورنمنٹ نے ہر کارنر کو کور کرنے کی کوشش کی ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ یہ وزیر خزانہ نے کہا بھی کہ ہمارا NB نہیں ہے اور IMF کا بھی انہوں نے کہا کہ ہوپ ہے کہ آخری پروگرام ہم لینے جا رہے ہیں, یہ آخری پروگرام ہوگا. اسار رانا صاحب, آپ کو حکومت کے 100 دن مکمل ہونے پہ مبارکباد. اور مبارکباد میں اس لیے آپ کو دے رہی ہوں چونکہ آپ کو پتہ ہے نا کہ جب ہمارے یہاں کوئی حکومت آتی ہے تو پھر اس کی جانے کی گنتی شروع ہو جاتی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ان 100 دنوں میں حکومت نے عوام کو وائٹامنس کے انجیکشنز لگائے ہیں یا پھر ان کا خون ہی نچوڑا ہے؟ نہیں, مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ 100 دن کی کارکردگی کیوں. شہباز شریف صاحب تو وزیر اعظم پچھلے 2-2.5 سال سے ہیں, تو اس کی کارکردگی بھی پیش کر دیتے کہ انہوں نے کیا کارنامے انجام دیے. اور جب وہ وزیر اعظم تھے, حکومت تھی نا, تو یہ کس کی حکومت ہے؟ یہ کیا کہتے ہیں, آپ سمجھتی ہیں کہ کوئی PDM سے ہٹ کے کوئی چیز ہے؟ وہی لوگ اتحادی حکومت ہے نا, تو اس ٹائم بھی اتحادی تھے سارے, اس ٹائم کون سے کوئی مخالف تھے. اور اب یہ جب پیپلز پارٹی کو منانے گئے ہیں تو پیپلز پارٹی نے کہا جی آپ نے تو بجٹ کا ہم سے پوچھا ہی نہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم سے کسی نے کون سا پوچھا تھا, جو ہمیں پکڑایا تھا ہم نے آگے سنا دیا. تو مجھے ہنسی آتی ہے ایسے ان لوگوں کے اوپر. میں کہ بچپن میں جب ہم بہت چھوٹے تھے تو کٹ پتلیوں کا تماشا دیکھتے تھے, اس میں کریکٹر تھا پاٹے خان, وہ بڑھ کے مارتا تھا ایتھے ڈیرا, ٹھیک ہے, اور کرتا کراتا کچھ نہیں تھا. او بھائی, تم نے پاکستان کے غریبوں کی زندگی اجیرن کر دی. خدا کی قسم, میں ایک پروفیشنل صحافی ہوں, یہ عید بہت سارے لوگوں کے, پہلے تو غریبوں کے لیے امتحان ہوتا تھا نا, اب سفید پوشوں کے لیے امتحان بن کے رہ گیا. آپ پتہ نہیں کون سی دنیا میں کس خلاؤں میں زندگی گزار رہے ہیں, عجیب و غریب. وہی آپ کے پرانے. ایک سیکنڈ سر, تھوڑی مہنگائی تو کم ہوئی ہے. دیکھیں وزیر اعظم نے کہا سالانہ مہنگائی جو ہے وہ 38 سے کوئی 11 یا 12% پہ آ گئی ہے. روزمرہ کے کھانے پینے کی اشیاء وہ کم ہوئی ہیں. کل پیٹرول 10 روپے 20 پیسے کم ہوا ہے. پھر وہ کہتے ہیں ڈیفالٹ سے بچا لیا ہم نے ملک کو. یہ کامیابی نہیں ہے؟ خان صاحب تو کہہ رہے تھے کہ ہو جائے گا.
वैसे आपस की बात है कि जो ये कह रहे हैं ना कि महंगाई कम हुई है, 38 से कम होकर 18 पे आ गई है, मेरे साथ कल ही चलें और बाजार चलते हैं और बाजार चल के ना एक एक दुकान पे जो उनकी पसंदीदा दुकानें वहां चलते हैं और वहां चल के पहले पूछ लेते हैं पेट्रोल कि पंप महंगाई चलते क्या हैं। खड़ी है। वो पेट्रोल तो कम हो गया है वैसे, वो अभी आपको 1 जुलाई पे जब 20 रुपए लेवी पड़ लगेगी तो समझ आ जाएगी आपको। ठीक। ये 2 दिन की जो आपको बारें दी हैं 100 दिन का तकरीर करने के लिए, वो कर दी उन्होंने और उनकी अंदाजा कर ले कि उन्होंने करने पेट्रोल कम किया बढ़ती, उनके हाथ में क्या है। वो तो ट्वीट करते हैं कि जी मैंने 30-35 रुपए कम कर दिया, वजीर खजाना कहता है आपका काम नहीं, आप चुप करके बैठे, जो मैं कहूंगा बस वो होगा। तो वो आपको पता है ना वजीर खजाना का ताल्लुक भी तो से दूर दूर तक नहीं है ना। लेकिन वजीर आजम ने अपने खिताब में आज ये कहा ना कि जो शाहाना अखराजात हैं उसको हम कम करेंगे, और आप और हम सब मिलकर इस बात पे काफी तनकीद भी करते हैं कि वो कम होना चाहिए। उन्होंने PWD की भी मिसाल दी है। तो सर अगर वो किसी जानिब कदम बढ़ा रहे हैं तो उसको तो अप्रिशिएट नहीं करना चाहिए वैसे? नहीं, मुझे एक बात बताएं, वो जो ये गरीब आवाम का खून चूस रहे हैं, पहले तो इनडायरेक्ट टैक्स लेते हैं, ठीक है, बिजली के अंदर 15 और फिर आगे लिखा होता और मजीद मुतफरिक टैक्स, फिर आप पानी पिए, खाना खाएं, सांस लें, बाहर इनडायरेक्ट टैक्स आप दिए जा रहे हैं, फिर 35% आपने लगा दिया। अच्छा मैं एक सिंपल सी आपसे बात करता हूं, आपने पैसे बच करने ना, ये 20 अरब डॉलर दुबई लीक्स के आपके सामने आमने आ गए, आपने एक दफा नहीं पूछा कि भाई ये 20 अरब डॉलर पाकिस्तान से गए कैसे। हम तो 1.5 अरब डॉलर के लिए IMF के घुटने चाट रहे हैं, पैर चाट रहे हैं, तलवे चाट रहे हैं, और ये 20 अरब डॉलर यहाँ से चले गए। मुझे ये लग रहा है आप वैसे वजीर आजम शहबाज शरीफ को हल्का ले रहे हैं, और आप पंजाब हुकूमत को भी, मेरे आपकी बातों से लगता है कि आप हल्का लेते हैं। अभी वो चाइना गए और वहां पे एक चाइनीज बैंक के जो सदर थे उन्होंने शहबाज स्पीड को तस्लीम किया है। फिर आप देखें पंजाब हुकूमत भी बता रही है कि जी हमने 100 दिनों के अंदर इतने अपने प्रोजेक्ट्स लगा लिए हैं, ये फील्ड हॉस्पिटल, कैंसर की मुफ्त अद्वियात, एयर एम्बुलेंस, खवातीन के लिए इमरजेंसी हेल्पलाइन, ये सब इसमें शामिल है। वो इनको इनकलाबी मंसूबे कह रहे हैं, आपको कुछ नजर नहीं आ रहा इशारा राना साहब? मैं आपको तस्वीर सेंड करता हूं, जो इन्होंने चीन जब गए हैं, सब ने टाइयां, कोट, काली एनके लगाई हुई थी, तो ऐसा लग रहा था ये चीन को कर्जा देने गए हुए। और वो जो आप कह रही है ना कि उन्होंने तारीफ की, तो हर वजीर आजम जब जाता तो उसे स्पासनामा पेश किया जाता और उसमें वो बताया जाता जो उसे खुद शर्मिंदगी हो रही है। आप किस मुंह से जाके चीन को कह रहे हैं कि जी यहाँ इन्वेस्टमेंट करो, अगर वो खुद कह दें कि भाई आपके तो वो जो शैम्पू की बोतल लीक हो जाए उसमें भी आपका नाम आ जाता है, आप हमें किस तरह कह रहे हैं कि यहाँ इन्वेस्टमेंट करो। लेकिन उन्हें पता है कि पाकिस्तान का निजाम इसी तरह के लोगों के सर के ऊपर चल रहा है और चलता जाएगा। उनके भी मौज मेला लगी हुई है। पाकिस्तान एक अब वो जिसे कहते हैं इंडिया के ऊपर कब्जा किया था उसने आके, ईस्ट इंडिया कंपनी ने। आज आपका जो बजट है, आपको खुद नहीं पता था कि आपका बजट क्या है। अब जो IMF से बन के वाशिंगटन से अप्रूव हो गया आपने सुना दिया। तो आपकी तकरीर जो आप ऐसे ना करें, अब ये कोई इस दफा पहली मर्तबा तो नहीं हुआ ना। PTI के दौर में क्या IMF का बजट बनकर नहीं आ रहा था? क्या अब्दुल हफीज शेख और जो शौकत तरीन थे, क्या वो अवाम दोस्त बजट बना रहे थे? सर यहाँ तो हमेशा और अक्सर IMF का ही बजट होता है ना। मैं जरा मेरी बात सुने, मैं PTI को अगर उन्होंने ऐसा किया तो उन्होंने गलत नहीं किया था। सुन लेना, मैं तो कह रहा हूं कि किया तो, लेकिन मैं ये जानता हूं, मुझे तो, मैं आम आदमी हूं, मुझे तो मैंने ये देखना है कि मुझे मिल क्या रहा है। हाँ, उस दौर में लंगर खाने भी चल रहे थे, आरजी पनाहगाहें भी चल रही थी, दुनिया का सबसे बड़ा हेल्थ कार्ड सिस्टम भी चल रहा था, 25 अरब डॉलर भी आपके खजाने के अंदर मौजूद थे, पेट्रोल भी आपका बहुत कम कीमत पे था, डॉलर भी कम कीमत पे था। मेरी तरफ से भाड़ में जाए कोई भी लिख के दे, मुझे तो ये देखना है कि मुझे क्या मिल रहा है। आज आपने हमारी जिंदगी अजीरन कर दी। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। आए थे ना तो 2 साल पहले जो फर्स्ट PTI के 2 साल थे उसमें उन्होंने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाही नहीं बढ़ाई थी। महंगाई उनको 9% पे मिली थी, वो 14 पे ले गए थे, और लेवी भी उनको 9 पे मिली थी, 30 पे ले गए थे। मुजम्मिल साहब, अभी इसार राना साहब जो बात कर रहे थे आप उनसे एग्री कर रहे हैं। वो कह रहे हैं अवाम को सिर्फ आसानियां चाहिए, सहूलियात चाहिए, सस्ती चीजें चाहिए, वो अवाम सिर्फ यही देखती है। तक जरूर मुत्तफिक हूँ, और आवाम को रिलीफ देना हर हुकूमत की जिम्मेदारी है। इस बात से कौन इनकार कर सकता है कि आवाम को रिलीफ नहीं मिलना चाहिए। लेकिन जो रिलीफ मिले हैं वो भी इसार राना साहब की नाक पर को चढ़ नहीं रहे ना। उन्हें पेट्रोल की कम कीमत भी अच्छी नहीं लग रही, क्योंकि उनको लग रहा है कि इससे तहरीक इंसाफ के बयानिए को नुकसान पहुँच रहा है। उन्हें बाकी जो अशियाए ज़रूरत हैं उनकी चीज़ें सस्ती होती भी अच्छी नहीं लग रही, क्योंकि उससे तहरीक इंसाफ के बयानियों को नुकसान पहुंच रहा है और कोई एहतजाजी तहरीक ज़ोर नहीं पकड़ रही, लोग सड़कों पे नहीं आ रहे।
صنعتوں کے لیے جو 10 रुपए बिजली सस्ती की गई है यूनिट, उन्हें वो भी बहुत बुरा लग रहा है, क्योंकि उसके नतीजे में जो सनतकार हैं वो भी तहरीक इंसाफ के बयानिए के साथ नहीं आ रहे। तो इसार राना साहब के नाक पर तो कोई ऐसी चीज़ अच्छी नहीं लग सकती जिसके नतीजे में तहरीक इंसाफ के बयानिए को नुकसान पहुँचे, लोग सड़कों पर ना आएँ और उन्हें थोड़ा बहुत चाहे 4 दिन के लिए रिलीफ मिले। वो तो इस बात के हामी हैं कि ये 4 दिन का रिलीफ भी क्यों दिया गया है, ये भी नहीं दिया जाना चाहिए था। अगर 1 जुलाई को कीमत बढ़नी है तो आपको 15 जून को कम नहीं करनी चाहिए थी कि 15 दिन लोगों को आराम के क्यों मिल गए हैं। इसार राना साहब को तो इस बात का दुख है ना कि लोगों को 15 दिन की रियायत भी क्यों दी गई है। वो ये रियायत भी छीनने के हक में है और उनके ख्याल में 15 दिन की नहीं दी जानी चाहिए थी। आज जो मैं सस्ता पेट्रोल ले रहा हूँ उस पर इसार राना साहब को बहुत एहतजाज है और दुख है कि आज लोग सस्ता पेट्रोल क्यों ले रहे हैं, जिसकी वजह से तहरीक इंसाफ की तहरीक दम नहीं पकड़ रही, जिसकी वजह से लोग सड़कों पर नहीं आ रहे, जिसकी वजह से 8 फरवरी के बाद 10 दफा एहतजाजी तहरीकों की कॉल दे दी गई, लेकिन कोई सड़कों पर नहीं आ रहा। आम आदमी, जिस आम आदमी के इसार राना साहब को नुमाइंदा कहते हैं, वो तो सड़क पर नहीं आ रहा। वो आम आदमी इसार राना की बात नहीं सुन रहा, वो आम आदमी इसार राना की बात पर लब्बैक नहीं कह रहा, वो इसार राना की बात को सीरियस नहीं ले रहा। तो उनको काफी दुख है इस बात का, मुझे अंदाजा है उनके सारे दुखों का। राइट। हारिस नवाज साहब, अब आवाज आ रही है आपको मेरी? सर जी, आई कैन हियर यू। राइट। सर, वो डिफेंस बजट का क्या जवाब है जो तनकीद हो रही है उस पे? देखें, उसमें मेरी हैरानी ये है कि देखें आपके सामने टोटल 12.5% टोटल जो हमारा बजट है उसका डिफेंस को मिला है। इसमें से भी जो ग्रेजुअली इंक्रीज हो रहा है, 1980 में GDP का 5.5% होता था, अभी इट इज़ 1.7%, और पिछले 2019 में $3 बिलियन और कम हो गए थे। इसके बाद ये देखेंगे इस बजट में से जो फौज को मिलता है वो तकरीबन 1000 जो होता है वो अरब होता है। उसमें से आप ये देखें कि आपने ट्रेनिंग भी करनी है, आपने अपने ट्रुप्स को ऑपरेशन रेडीनेस भी करनी है, आपकी लॉजिस्टिक्स भी है, आपने सैलरीज भी देनी है, आपने फॉरेन कोर्सेज भी करने हैं, वेपन एमुनिशन की परचेज भी करनी है। इमेजिन हाउ फौज इज डूइंग डिस्पाइट द फैक्ट, कभी चीफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिफ ने ये बात की है कि जी हमने प्रोफेशनल ट्रेनिंग में और उसके बाद ऑपरेशन रेडीनेस में कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, और आपके सामने रिजल्ट नज़र आता है। नंबर 2 बात ये कि इसके साथ साथ जो हमारी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है उनके बारे में बड़ी बातें की जाती हैं। आप ये बताएं कि फौजी फाउंडेशन ने 170 रुपया टैक्स जमा किए, वापस किया हुकूमत को। इस पैसे में से अगर मैं पूरा टोटल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन में लगाऊं तो तकरीबन 550 अरब रुपया टैक्स जमा कराती है हमारी फौज वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन से, और वो इसका मतलब है टोटल 500 अरब रुपया टोटल। सर, आप बड़ी अहम बात करें, लेकिन ये बताइए ना कि ये बातें फिर ये डिसइंफॉर्मेशन कौन फैला रहा है कि जो मुल्क, मतलब ये तासुर है ना कि दिफाई बजट मुल्क की पैदावार का 70% जो है ना वो होता है, हालांकि ऐसा नहीं है, 11% ही होता है, लेकिन ये बातें कौन कर रही है, कर रहा है, जिसकी तनकीद होती है? देखें, ये आपके वो कर रही है, एक पॉलिटिकल पार्टी है, वो लोग ट्रोलिंग कर रहे हैं, आपके दुश्मन अनासर हैं, आपके बाहर से इंडियन प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, ये रॉ इज डूइंग इट, सारे मिल के ये मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं। यही मैं बात करता हूँ कि ये अपने मुल्क का नुकसान मत करें, दुश्मन के नैरेटिव को लेके मत चलें। वो चाहता है यही कि फौज और अवाम के दरमियान में खलीज बढ़ाते रहो। इसको हमने हर हालत में कोशिश करनी है कि इसको रिड्यूस करें। चीफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिफ ने बड़ी दफ़ा कहा है कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, और अवाम और फौज जब तक इकट्ठे हैं वी नोबडी कैन बीट। सर, ये तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन एक और बात बताइए, SIFC से बहुत उम्मीदें थी, लेकिन सोशल मीडिया पे ये भी चल रहा है कि SIFC के जरिए कोई बहुत बड़ी सरमायाकारी भी मुल्क में अब तक नहीं आ सकी है। जो सऊदी वली अहद है उनका 2 दफ़ा पाकिस्तान का विजिट तय हुआ और उसके बाद फिर वो मुलतवी हो गया, और आज वजीर आजम ने भी ये वादा किया है एक दफ़ा फिर कि हम SIFC के तहत अरबों डॉलर की सरमायाकारी मुल्क में लेकर आएंगे। तो ये जो टारगेट्स हैं इसके, ये कब तक अचीव होने का इम्कान है फिर, और क्यों नहीं अब तक हो रहा है? देखें, आपके सामने देखें बहुत प्रोग्रेस हो चुकी है, इट टेक सम टाइम। आपके सामने माइनर मिलन में कितनी कंपनीज आई हैं, मुझे पता है कि कितनी कंपनी चाइनीज़ और जो रेकोटेक में जाके और उसके वहाँ पे जाके इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं जी। उसके बाद आप ये देख लें कि इसके साथ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में कितना ब्रेक थ्रू हो रहा है, कितनी इन्वेस्टमेंट आ रही है, ताकि पाकिस्तान में आपको पता है कि 3 साल में हमारी कैपेसिटी ये है कि $100 बिलियन की हम यहाँ पर लेके जा सकते हैं।
اس کے ساتھ یہ دو چیز، اس کے بعد ہماری ڈیفینس پروڈکشن بہت ابھی امپورٹنٹ کام کر رہی ہے، پھر اس کے بعد انرجی سیکٹر میں جو آ رہی ہے اس پہ بہت انویسٹمنٹ آ رہی ہے. بات یہ کہ ٹیکس فور ٹائم، لیکن اتنا بڑا پروپیگنڈا منفی چل رہا ہے. سر وہ یہ کہہ رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کہ اس ملک میں سرمایہ کاری کا ماحول ہی نہیں ہے، یا ماحول جو ہے وہ سوٹیبل اس لیے نہیں ہے کہتے ہیں کہ یہاں پہ ایک سیاسی جماعت کے ساتھ سے انتقام لیا جا رہا ہے. یہاں دیکھیں ایک بات یہ کہ یہ سب سے پولیٹیکل انسٹیبلٹی کون لے کے آ رہا ہے؟ آپ کی ایک پولیٹیکل پارٹی لے کر آ رہی ہے. آپ کو چاہیے، بانی پی ٹی کو چاہیے کہ اگر وہ ریلیف کوڈ دے دیتے ہیں ان کو، تو آئیں آگے بائی الیکشن لڑیں، پارلیمنٹ میں جائیں، پارلیمنٹ بیٹھ کر اچھا پازیٹیو رول اپوزیشن کریں، ریلیف لیں، کورٹ سے ریلیف لیں جو 47 کا مسئلہ ہے، جو اسٹرینتھ ہے وہ انکریز کریں، اینڈ دین چینج ان دا ہاؤس کر لیں اگر میکسیمم کر سکتے ہیں. لیکن جب تک آپ کو ملک کی سوچ نہیں ہوگی، پیٹی اپنے پولیٹیکل اور پرسنل انٹرسٹ کو ختم نہیں کریں گے، یہ مسئلے ختم نہیں ہوں گے. سر اب انہوں نے سیاسی جماعتوں سے مشروط مدد کرنے کی حامی تو بھری ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ مشورہ جو چیئرمین بانی پی ٹی آئی ہیں ان کو کس نے دیا تھا. ایثار رانا صاحب مجھے بریک لینی ہے، لیکن بریک سے پہلے جو بات مزمل صاحب کر رہے تھے سر، وہ اس پہ ذرا آپ بات کر لیجیے گا، چونکہ دیکھیں آپ اکثر کہتے ہیں نا کہ عمران خان مقبول لیڈر ہیں، تو بات تو ٹھیک ہے مزمل صاحب کی کہ وہ مقبول لیڈر تو ہیں، لیکن وہ مقبولیت ہمیں سڑکوں کے اوپر نظر کیوں نہیں آ رہی ہے؟ اب تک ملک میں کوئی ایک بڑی احتجاجی تحریک جو ہے وہ کیوں نہیں شروع ہو سکی، یا اس میں یہ مقبولیت کنورٹ کیوں نہیں ہو سکی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ مزمل میرا بھائی ہے اور مجھے اس کے غصے کی سمجھ ہے، کیونکہ جب بھی کوئی بھی میرے علاوہ بھی کوئی بندہ جب میاں صاحبان کے لیے بات کرے گا تو مزمل کو، اور اس کا حق بھی ہے، دیکھیں نا مجھ پہ بھی اگر میں نے بھی اتنا ہی نمک خار ہوں تو مجھے بھی تکلیف ہوگی کہ میرے صاحبین پہ کوئی بات کرے، تو میں اس کی بات کا برا نہیں مانتا، اور میں سمجھتا ہوں کہ چلو کوئی نہیں. ہمیں تو پی ٹی آئی کا یہ بیانیے کا کہہ رہے ہیں، ہمیں تو پی ٹی آئی والوں نے کبھی بس کی ٹکٹ نہیں دی، وہ تو بڑے لکی ہوتے ہیں جنہیں ٹکٹ دے کے لندن بلوا لیا جاتا ہے، تو میں نے کیا کسی کے بیانیے کی بات کرنی ہے. لیکن میں ویسے ایک بات آپ کو عرض کر دوں کہ مزمل کو جب یہ لڈیاں ڈال رہا ہے نا پیٹرول کم ہونے پہ، تو اسے کہیے کہ ماتم کرے بجلی کی قیمتیں بڑھنے کے اوپر. آپ یہاں سے کان پکڑ لیں یا یہاں سے پکڑ لیں، ایک ہی بات ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ کیوں انہیں لگتا ہے کہ کوئی غریب کی بات کرے گا تو وہ پی ٹی آئی کی طرف بیانیہ ہوگا؟ ان کے دماغ میں کیوں بیٹھ گئی یہ بات کہ جو بھی بندہ غریب غربت کی بات کرے گا، ناانصافی کے خلاف بات کرے گا، وہ پی ٹی آئی کا ہوگا؟ وہ ایک صحافی کیوں نہیں ہو سکتا بھائی؟ ایک پاکستان کا صحافی کیوں نہیں غریب آدمی کے لیے بات کر سکتا؟ تو میں مزمل کی تکلیف کو سمجھتا ہوں، میں اس کے غم میں برابر کا شریک ہوں. اس جیسے ہی مصاحبین ہوتے ہیں جو اس طرح کی تقریریں لکھواتے ہیں اور پھر مذاق اڑواتے ہیں، لوگ پھر ان کا مذاق اڑاتے ہیں. اور آخری بات آخری بات یہ میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں یہ ابھی 2 دن کی بات ہے، آپ کو لگ پتہ جائے گا. یہ جو 8 فروری سڑکوں پہ نہیں آ رہے، یہ وہ بزدل لوگ ہیں جو 9 مئی کے پیچھے چھپ کے اپنے سارے ایپ چھپا کے بیٹھے ہوئے. یہ چاہتے ہیں کہ سڑکوں پہ آ کے ایک اور تصادم ہو تاکہ ہم جو ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اور لاڈلے بچے بن جائیں کہ دیکھیں جی یہ کتنے برے لوگ ہیں، آپ سے لڑتے ہیں. الیکشن کے نتائج کے بعد سے پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے، اور کہا جا رہا تھا مولانا صاحب کے اوپر بڑا آسرا کیا ہوا ہے، لیکن مولانا صاحب نے ملاقات کر لی شہباز شریف سے، وہ اڈیالہ جیل خان صاحب سے ملاقات کرنے نہیں گئے. اب محمود خان اچکزئی جو ہیں وہ ان کا سہارا یا آسرا نظر آ رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ وہ بھی اتنے کریڈیبل ہیں کہ وہ خان صاحب کو یہ بازی جتوا دیں گے؟ نہیں، بات یہ نہیں ہے. خان صاحب کا تعلق ہی نہیں ہے. جو خان صاحب کی اپنی لیڈرشپ ہے وہ ساری کمپرومائز ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملی ہوئی ہے. خان صاحب کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ کب چاہیں گے؟ کیسے چلے گی، کیسے باہر آئے گی یہ حکومت؟ بقول پی ٹی آئی کیسے گھر جائے گی؟ خان صاحب کا دور کیسے واپس آئے گا؟ دیکھیں یہ تو اللہ جانتا ہے خان صاحب کا دور کب آئے گا اور کیسے آئے گا، لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ قوم نے پورا من طور پہ احتجاج کرتے ہوئے 8 فروری کو فیصلہ دے دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا. اگر اب وہ ان میں اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ سڑکوں پہ نکل کے تصادم کی طرف جائیں یا کچھ کریں تو یہ علیحدہ بات ہے. آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ شہباز شریف صاحب آپ وزیر اعظم ہیں، آپ کو ایسی باتیں نہیں کرنی، تو مجھے ہنسی آ رہی تھی کہ آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ وہ انہیں پتہ ہے کہ میں وزیر اعظم نہیں ہوں، انہیں معلوم ہے کہ میں وزیر اعظم نہیں ہوں، میں ووٹوں سے بنا وزیر اعظم نہیں ہوں. وہ وزیر اعظم ہے تو ان کو وزیر اعظم ہی کہیں گے نا. میں بریک لے لوں، بریک کے بعد مزید بات کرتے ہیں، دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اچھا مزمل سہروردی صاحب، پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دھاندلی مخالف تحریک کا معاملہ جو ہے وہ کھٹائی میں پڑ گیا ہے، چونکہ ادھر شہباز شریف صاحب نے مولانا صاحب سے بات بھی کر لی اور ہو سکتا ہے کہ حکومت ان کو کچھ بہت بڑا آفر بھی کر دے، اور کیا یہی وجہ تو نہیں ہے کہ پھر خان صاحب جو ہیں انہوں نے جو سیاسی جماعتیں ہیں ان سے مشروط مذاکرات کرنے کی حامی بھی بھر لی ہے، چونکہ وہ ہر طرف سے مایوس ہو چکے ہیں؟
اچھا پہلے تو میں ایک ذاتی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. اسحاق رانا صاحب نے چونکہ پرسنلی مجھ پر بات کی ہے، اگر میں نے کسی سے ٹکٹ لیا ہو، کوئی مراد لی ہوں، تو اللہ کا قہر مجھ پر نازر ہو، اور اگر اسحاق رانا نے مجھ پر جھوٹ الزام لگایا ہے تو رب اس کو بھی کوئی خیر نصیب نہ کرے، اور یہ اس قہر کا شکار ہو جو جھوٹا الزام لگانے والے پر ہوتے ہیں. اگر میں نے کسی سے ٹکٹ لی ہے، کوئی اگر میں لائٹر نوٹ پہ بات نہیں کر رہا، اگر میں نے کسی سے ٹکٹ لیا ہے لندن جانے کا، اگر میں نے کسی سے کوئی مراد لی ہیں تو مجھ پر اللہ کا قہر ہو، اور اگر اسحاق رانا نے میری ذات پر جھوٹا الزام لگایا ہے تو اللہ اس کو خیر نصیب نہ کرے. جو جھوٹے الزام روز حشر بھی اس کا گریبان ہوگا اور میرا ہاتھ ہوگا، کیونکہ میں معاف نہیں کروں گا یہ جھوٹا الزام اس کو. نہ میرا نہیں دل اتنا بڑا. جو مجھ پر الزام لگائے گا روز حشر میں رب کو کہوں گا کہ پہلے یہ میرا جواب دہ ہے، آگے نہیں بڑھ سکتا یہ اس سے آگے، اور یہ میرا جواب دہ ہوگا اس دن یہ جھوٹا الزام لگانے. اور اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو مجھ پر قہر ہوگا پہلی بات، کیونکہ بڑی کریڈیبلٹی کی بات ہے نا. یہ اس طرح یہ اصل میں پیروکار ہی جھوٹ کا ہے. ایک جھوٹے کی سیاست کے پیروکار لوگ جھوٹ کے علاوہ کچھ کہہ ہی نہیں سکتے. انہوں نے کہا کہ 15 دن کے لیے پیٹرول سستا ہوا ہے. میں نے اس کے جواب میں کہا کہ انہیں 15 دن کا ریلیف بھی اچھا نہیں لگتا. وہ ایک سیاسی بات تھی کہ اگر 15 دن کے لیے بھی پیٹرول سستا ہوا ہے تو یہ کوئی تنقید کرنے والی بات تو ہے نہیں کہ آپ کیوں خوش ہو رہے ہیں 15 دن کے لیے. میں کہتا ہوں ایک دن کے لیے بھی سستا ہوا ہے تو یہ ایک دن کا ریلیف بھی پازیٹیو بات ہے. ان کے سیاسی بیانیے کو اچھا نہیں لگتا. وہ بات میں نے ایک پولیٹیکل بات کی. انہوں نے میری ذات پر اٹیک کیا ہے. یہ پارس آپ کا شو گواہ رہے گا روز حشر بھی کہ یہ یا ان پر قہر ہوگا یا مجھ پر قہر ہوگا. اگر میں نے ایک چیز لیا ہوگا تو ان کی سیاسی جماعت سے. جی آپ نے دل پہ لے لی زیادہ یہ بات. سر آگے چلتے ہیں، وہ بتا دیں وہ تحریک کہاں جا رہی ہے؟ کھٹائی میں پڑ گئی. خان صاحب نے اسی لیے حامی بھر لی ہے مشروط مذاکرات کی سیاسی جماعتوں سے. مایوس ہو گئے ہیں یا دباؤ ہے؟ آج رؤف حسن صاحب نے آج دیکھیں محمود خان اچکزئی صاحب کی کافی بےزتی کر دی رؤف حسن صاحب نے، کیونکہ کل ہی محمود اچکزئی صاحب نے کہا کہ ہم نواز شریف اور زرداری سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں احمد میر صاحب کے شو میں. آج رؤف حسن صاحب نے کہا کہ خان صاحب نے کہا ہے ہم کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں. اگر محمود اچکزئی صاحب میں جتنی عزت اور احترام ہے تو انہیں آج اپنی اوقات پتہ لگ جانی چاہیے کہ ان کو، ورنہ آپ کسی کے اتحادی ہوں تو جا کر اس کو ایکسپلین کر دیتے ہیں کہ ہماری یہ پالیسی نہیں ہے. لیکن اگر پریس کانفرنس میں بےزتی کی جائے تو میرے خیال میں محمود اچکزئی صاحب کو آج اپنی سیاسی پوزیشن کا بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ پی ٹی آئی انہیں کس طرح استعمال کر کے اور پھر کس طرح ان کی تذلیل کرے گی. مجھے نہیں لگتا کہ محمود اچکزئی اور پی ٹی آئی کی بھی آگے بات چلے گی جس طرح مولانا کی اور پی ٹی آئی کی بھی نہیں چلی، کیونکہ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر کوئی بھی سیاست نہیں کر سکتا، کیونکہ کوئی بھی گالم گلوچ کی سیاست نہیں کر سکتا، کوئی بھی جھوٹے الزام سیاست نہیں کر سکتا. جی آپ نے یہ بات کی نا پی ٹی آئی اور سیاسی جماعتوں کی. ذرا حارث نواز صاحب سے میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ حارث نواز صاحب، خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان پارا جو اپنے بلند ترین مقام پر پہنچا ہوا ہے تو اس میں کچھ کمی آئی ہے، وہ کچھ نیچے آیا ہے، یا ابھی بھی معاملات اپنی جگہ پہ قائم ہیں؟ خان صاحب کے فوج میں کسی سطح پہ کوئی رابطہ نہیں ہوا اور نہ ہی اس طرف سے کسی نے ان سے کوئی رابطہ کیا ہے؟ نہیں دیکھیں، فوج نے بڑا کلیئر رکھا ہوا جی کہ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو انٹرفیئر ناؤ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ. تو اگر کوئی بات کرنی ہے، اس وقت حکومت وقت ہے، پرائم منسٹر پاکستان موجود ہیں اور گورنمنٹ کی پارٹی ہے، ان کے ساتھ مذاکرات کریں اور جو بھی سیٹل کرتے ہیں دیٹ ول ویلکم ایوری ون. اور اس کے ساتھ سب سے امپورٹنٹ ایک اور بات جو امپورٹنٹ بات ہے کہ دیکھیں اس میں حکومت کو پہلا سٹیپ لینے کی ضرورت ہے. نیشنل ڈائلاگ کی بات کریں. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ کی رسپانسبلٹی ملک میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی لانا، اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ ایک نیشنل ڈائلاگ کی کال دے دیں اور بیٹھ کے دین سی واٹ ہاؤ ریئیکٹ. حارث نواز صاحب، آپ ہمیشہ شو میں پازیٹیو بات کرتے ہیں اور یہ امپورٹنٹ بھی ہے اور بہت اچھی بات بھی ہے اور یہ ہونا بھی چاہیے. لیکن سر ایک بات عمران خان نے کی جس پہ ان پہ بڑی تنقید ہوئی. انہوں نے کہا کہ میں فوج سے ہی مذاکرات کروں گا کیونکہ جو پاور سینٹر ہے، جو طاقت کا مرکز ہے، وہ وہیں پر ہے. تو سر کیا یہ بات درست نہیں ہے؟
نہیں بالکل غلط بات ہے کہ اس وقت دیکھیں ایک آپ کی فیڈرل گورنمنٹ موجود ہے, اس کے بعد امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ نے جس طریقے سے تنقید کرتے ہیں فوج کو, آپ کی جو ٹرولرز ہیں وہ دیکھیں کہ کیا سوشل میڈیا پہ بات کرتے ہیں, ڈائریکٹ ہٹ کرتے ہیں, دیٹ از ویری ویری ان کالڈ فار. اور آپ یہ تو دشمن کے نیریٹو کو آپ لے کے چل رہے ہیں جو بات کی جا رہی ہے. سیکنڈ, اس کے ساتھ کئی دفعہ فوج نے بڑی کلیئر بات کی تھی کہ وی ہیو گاٹ نتھنگ ٹو ڈو ناؤ. آپ نے بات کرنی ہے, پولیٹیکل پارٹی ہے وہ بات کریں, آپ نے 9 منتھ کیا, سو فوج از آن ون سائڈ. اب آپ کو ڈیلنگ کرنی ہے دین کم فارورڈ. سر لیکن دیکھیں ماضی میں یہی پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے وہ براہ راست فوج سے مذاکرات کرتے رہے ہیں. ماضی میں کیا لوگ آرمی چیف سے ملاقات کر کے اپنے معاملات کو بہتر یا سیٹل ڈاؤن نہیں کرتے رہے؟ اب پی ٹی آئی کے دور میں جب میاں صاحب بیرون ملک گئے تھے تو کیا وہ پی ٹی آئی کی حکومت سے بات چیت یا مذاکرات کر کے گئے تھے؟ اور جو ان کی واپسی وطن میں ممکن ہوئی ہے تو کیا کسی سیاسی جماعت سے انہوں نے ڈائیلاگ کیا تھا سر؟ اور جب وہ واپس آئے اس سے پہلے ان کو ضمانتی کیسز میں ملنا شروع ہو گئی. پھر میاں صاحب, مریم نواز, شہباز شریف, حمزہ شہباز, اسحاق ڈار, سر سب بری ہو گئے کیسز سے. دیکھیں یہ اس وقت حکومت کس کی تھی یہ بات کرنے کی نا, حکومت کس کی تھی, کس کی ویکنیس ہے؟ میں یہی بات کرتا ہوں کہ اگر آپ کے پولیٹیکل لیڈر اسٹرانگ ہو اور وہ اپنے عوام کا کانفیڈنس ان کے ساتھ ہو تو کبھی بھی کوئی فوج کی طرف نہیں دیکھے گا, نہ فوج انٹرویو کرے گی. فوج از ریسپانسبل فار دا سورینٹی آف پاکستان. اس پہ جب کمپرومائز ہو رہا ہوتا ہے دین آرمی کرتی ہے. سیکنڈ, ایک اور بات دیکھیں, اس وقت امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ نے بجٹ بھی, ایک اور میں بات کر رہی تھی, بجٹ آپ نے اناؤنس کر دیا. آپ نے ان ہاؤس کیا چینج کیا ہے؟ کیا آپ نے ڈیولپمنٹ فنڈ 1200 روپے کے کیوں ڈال دیے ہیں؟ نہ کریں ایک سیٹ ڈیولپمنٹ. آپ یہ پیسہ جو ہے یہ آپ اپنے لون اتارنے میں لگے, آپ $1 بلین لے رہے ہیں, 300 ارب روپیہ, 1200 ارب آپ خرچ کریں ڈیولپمنٹ کے اوپر. یہ چیزیں ہم نے, پھر اس کے بعد آپ نے پرائم منسٹر ہاؤس کا بجٹ بڑھا دیا. پھر ہم نے کہیں کہ آسٹیرٹی دیکھی ہے منسٹریز میں, فیڈرل بیوروکریسی میں, آپ نے پرائم منسٹر ہاؤس میں, پریزیڈنٹ ہاؤس میں ہم نے کوئی نہیں دیکھی. آپ نے 3000 ارب روپیہ BR میں آپ کا چوری ہوتا ہے ایک سال میں, انکم ٹیکس, سیل ٹیکس میں. آج وزیر اعظم نے بڑی حوصلہ افزا بات تو کی ہے, وہ کہتے ہیں ہم ترقیاتی جو اخراجات ہیں ان کو ذرا کی کوشش کریں گے, جو ادارے نقصان دے رہے ہیں اس پہ بھی انہوں نے کہا کہ ان کو ہم بند کریں گے. تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے, ذرا تھوڑا سا ٹائم کم ہے. اشار رانا صاحب, سر مجھے یہ بتائیے, خان صاحب کہا جاتا ہے پاپولر بھی ہیں اور کہا جاتا ہے جی وہ اتنے عرصہ جیل میں رہنے کے بعد بڑے پورا اعتماد بھی ہیں اس وقت تک, لیکن سر کیا ہمیں زمینی حقائق کو بھی تو دیکھنا ہے نا. تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ فوج سے جس سطح پہ یا اداروں کے ساتھ کہہ لیں کہ جس سطح پہ ان کے معاملات پہنچ چکے ہیں, اس کے بعد کوئی لیڈر کتنا بھی مقبول ہو, آپ کو لگتا ہے کہ وہ یہ لڑائی جو ہے وہ کامیاب ہو سکتا ہے اس میں یا جیت سکتا ہے؟ اچھا, سب سے پہلے تو میں مزمل کی ایک بات کی چاہ رہا تھا وضاحت کر دوں. میرے بھائی کا دل دکھا ہے, لیکن میں خدا کو گواہ کر کے کہتا ہوں جب میں نے یہ کہا تھا کہ لندن جاتے تو میرے ذہن میں مزمل نہیں تھا. اگر میں نے مزمل میرے ذہن میں ہوتا تو میں اپنی بات پہ سٹینڈ کرتا, لیکن میں نے کیونکہ اس نے خدا کو بیچ میں ڈال دیا ہے تو میں بھی خدا کو گواہ کر کے کہہ رہا ہوں, میں نے جب میں یہ کہہ رہا تھا کہ لندن جاتے تو یہ ذہن میں نہیں تھا. مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ یہ لندن کبھی گیا بھی ہے کہ نہیں. تو میں نے کہا یہ میں وضاحت کر دوں, میں مزمل کا دل نہیں دکھا سکتا اور اس نے مجھے ڈرا دیا ہے روز جزا کا کہہ کے. تو بھائی میں نے کہا میں ادھر ہی کلیئر کر دوں, میں نے خدا کو گواہ کر کے کہا کہ میں نے اس کا میرے ذہن میں نہیں تھا. مسکرا بھی رہے ہیں تھوڑا تھوڑا. نہیں, اس لیے کہ میں اس کی افورڈ نہیں کرتا ناراضگی بھائی. میں تو اس کو لاہور میں سے روز ملنا, یہ تو ویسے بھی مجھ سے تگڑا ہے. اچھا, اب دوسری طرف آ جائیں جو چیز دیکھیں, وزیر اعظم صاحب نے جو کہا ہے نا کہ ہم اخراجات کم کریں گے, یہ کریں گے, یہ پچھلے کچھ 35 سال سے ان کے منہ سے میں یہی تو سن رہا ہوں. ابھی انہوں نے, میرا سوال یہ تھا کہ وہ اداروں کے ساتھ معاملات جس نہج پہ پہنچ گئے ہیں. اچھا سوری, ہاں اب میں عرض کروں. دیکھیں بات یہ ہے کہ مریم صاحبہ نے آن ریکارڈ کہا تھا کہ میں عمران خان سے کیوں مذاکرات کروں, میں ان سے کروں گی جو اوپر بیٹھے ہوئے. اور پھر فیسلٹیز دی گئی, گاڑیوں کی ڈگیوں کے اندر جو لوگوں کو لے جایا گیا, ملاقاتیں کرائی گئیں, معاملات سیدھے کرائے گئے. تو یہ تو رانا صاحب, خان سروں سے معاملات جس نہج پہ پہنچا دیے, میں کہہ رہی ہوں اس کے بعد کیا ہوگا, کیا جیت سکیں گے وہ؟ کبھی ایسا ہوا ہے؟ میں ایک آپ کو چھوٹی سی بات بتاؤں, فتح اور شکست نا میرے کتابوں میں اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے. اور میں یہ بھی یقین رکھتا ہوں کہ بعض اوقات ہم جہاں پہ مر رہے ہوتے ہیں ہسٹری میں ہمیشہ زندہ رہ جاتے ہیں, اور جہاں ہم ہسٹری میں جی رہے ہوتے ہیں ہسٹری میں ہمیشہ کے لیے مر جاتے ہیں. میں ماضی پیچھے مڑ کے دیکھوں نا تو میرے پاس 10,000 ایسی مثالیں موجود ہیں جو لوگ بظاہر ایسا لگا ہار گئے اور پھر تاریخ نے کہا وہ جیت گئے تھے. عمران خان اگر اپنی بات کرتا ہے
या कोई अपने मुफाद की बाहर जाने की या रिश्तेदारों की, तो फिर तो बात है। अगर वो बात करता है आइन की, कानून की, इंसाफ की, गरीब आदमी की, तो इसमें कौन सी गलत बात करता है। और मैं तो ये समझता हूँ कि पीटीआई पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी सियासी हकीकत है, इस्टेब्लिशमेंट भी बहुत बड़ी हकीकत है। तो ये दो हकीकतें क्यों टकराव की तरफ जाएं। तो ये भी बेहतर ये है कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए अगर हम मिल बैठ के कोई बात कर लें तो क्या बुराई है। खान साहब जंगजू नहीं है, खान साहब जो है वो सियासतदान है, मुल्क को उनकी जरूरत है। तो आप नहीं समझते कि उनको भी थोड़ा सा अपना टेम्परेचर नीचे लाने की जरूरत है और सोचने की जरूरत है? सर बिल्कुल, वो तो 10,000 दफा कह भी चुके हैं कि पाकिस्तान को जिस पाक फौज की जरूरत है, मेरी जरूरत इतनी नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि ये हकीकत तो सबको पता है और हमें इस हकीकत को लेके आगे बढ़ना चाहिए। और ये जो दरमियान में खराबियां, इसे दूर होनी चाहिए पाकिस्तान की बेहतरी के लिए। पाकिस्तान को जरूरत है कि एक मकबूल लीडरशिप जिसके पीछे आवाम खड़ी हो, वो इदारों के साथ मिलकर पाकिस्तान का केस लड़े ताकि वो एतमाद से बात कर सके। राइट। इसार राना सोहरावर्दी साहब, हारिस नवाज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।